صوبہ بلوچستان کی باصلاحیت خواتین اب کھیلوں کے میدان میں بھی ملک و قوم کا نام روشن کر رہی ہے۔ شوتوکان کراٹے میں پاکستان کی نمائندگی کرنے والی صوبہ بلوچستان کی 3 کامیاب کھلاڑیوں نے عالمی سطح پر سبز لالی پرچم کو بلند کیا۔ مجھے بہت فخر محسوس ہو رہی ہے کہ میں بلوچستان، سب سے پہلے میں بلوچستان کی طرف سے کھیل رہی ہوں، اور دوسری میں پاکستان ٹیم میں ہوں اور پاکستان کی طرف سے نمائندگی کر رہی ہوں۔ مجھے بہت فخر محسوس ہو رہا ہے کیونکہ ابھی بلوچستان جیسے صوبے سے ہم لوگ اتنے مطلب پلیئرز یہاں سے اٹھ کے جاتے انٹرنیشنل لیول کھیلتے، یہ تو بہت اعزاز کی بات ہے ہمارے لیے۔ چوتھی اسلامک گیمز باکو، ساؤتھ ایشین گیم نئی دہلی انڈیا اور پہلی پریمیئر لیگ دبئی میں نمایاں کارکردگی کی مظاہرہ کرنے والی صوبے کی یہ باصلاحیت کھلاڑی مستقبل میں بھی اعلیٰ کارکردگی دکھانے کے لیے پرعزم ہے۔ ہم لوگوں نے انٹرنیشنل سطح پر، جیسے کہ ہم لوگوں نے دبئی میں پارٹیسپیٹ کیا ہوا ہے، میں نے خود وہاں پہ ایک سلور اور 2 برونز حاصل کیا ہوا ہے۔ بلوچستان کے روایتی معاشرے میں خواتین اب زندگی کے تمام شعبوں میں بھرپور کردار ادا کر رہی ہے، جس کے دوررس نتائج سامنے آ رہے ہیں۔ بین الاقوامی سطح پر پاکستان کا نام روشن کرنے میں بلوچستان کی ان باصلاحیت کھلاڑیوں کا بڑا اہم کردار ہے۔ میر سلام جوگیزی، پی ٹی وی نیوز، کوئٹہ۔